على إمام المتقين سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. صدق الله العظيم. میرے محترم بزرگوں، دینی اور ایمانی بھائیوں، انسانوں کی کامیابی اور فلاح جس دین اور مذہب میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے رکھی ہے وہ دین اسلام ہے، اور یہی وہ دین ہے جو اللہ کے یہاں قابل قبول ہے. ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے نزدیک جو قابل قبول دین ہے وہ صرف اسلام ہے، اور اسلام کے علاوہ اگر کوئی شخص کسی اور مذہب کو اختیار کرتا ہے، کسی اور دین کی طرف اس کا رجحان ہوتا ہے، تو وہ اللہ کے یہاں قابل قبول نہیں ہے. اسلام کے جو احکامات ہیں اور اسلام کے جو فرامین ہیں اور شریعت کا جو قانون ہے، اس میں جن باتوں کا لحاظ کیا گیا ہے فقہاء کرام نے ان کو جمع کر دیا ہے، اور یہ لکھا ہے کہ اسلام کے ہر حکم کا مدار اور مقصد وہ پانچ چیزیں ہیں. ایک اس کے دین کی حفاظت، دوسرے اس کے جان کی حفاظت، تیسرے اس کے مال کی حفاظت، چوتھے اس کے عقل و شعور کی حفاظت، اور پانچویں اس کی عزت و آبرو کی حفاظت. اسلام کے جتنے احکامات ہیں ان سب میں یہ مقصد کار فرما نظر آئے گا. انہی مقاصد میں سے کوئی مقصد اس حکم کے پیچھے نظر آئے گا. اگر کسی بات سے اسلام نے منع کیا ہے، شریعت نے روکا ہے، تو اس کے پیچھے بھی یہی مقصد ہے کہ ان پانچ چیزوں میں سے کسی نہ کسی چیز کے اندر خلل واقع ہو رہا ہے، بگاڑ پیدا ہو رہا ہے، اس سے روکا گیا ہے. مثال کے طور پر قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے شراب اور جوئے کی حرمت بیان فرمائی. یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلکم تفلحون، کہ یہ جوا اور شراب یہ شیطانی کام ہے، ان سے رک جاؤ، ان سے اپنے آپ کو بچا لو تاکہ تم فلاح و کامیابی سے ہمکنار ہو سکو. اور آگے ان کی وجہ بیان فرمائی کہ انما یرید الشیطان ان یوقع بینکم العداوۃ والبغضاء فی الخمر والمیسر ویصدکم عن ذکر اللہ وعن الصلاۃ، کہ شیطان کا یہ مشن ہے، وہ یہ چاہتا ہے کہ جوئے اور شراب کے ذریعے سے تمہارے درمیان نفرتیں پیدا کر دے، بغض و عداوت کو جنم دے دے، اور تم کو اللہ کے ذکر سے اور نماز سے روک دے. وَيَصُدَّكُمْ عَنْ ذِكْرِ اللَّهِ وَعَنِ الصَّلَاةِ، تو یہ جو شراب ہے یہ عقل کو متاثر کر دیتی ہے، انسان کا شعور ختم ہو جاتا ہے، لہذا یہ حکم بھی حفظ عقل کے لیے کہ انسان کی عقل محفوظ رہے، اس کا شعور محفوظ رہے. تو اسلام کے جتنے بھی احکامات ہیں ان سب کے پیچھے یہ مقاصد کار فرما ہے.
یعنی اسلام کے احکامات کا جائزہ لیا جائے تو وہ انہی مقاصد کو پورا کرتے ہیں. اس میں حفظ دین ہے، حفظ جان ہے، حفظ مال ہے، عزت و آبرو کی حفاظت ہے اور عقل و شعور کی حفاظت ہے. کوئی بھی ایسا عمل جو ان باتوں میں سے کسی چیز کو نقصان پہنچائے، دین کو نقصان پہنچائے، عقل کو نقصان پہنچائے یا مال کا نقصان ہو تو اس سے شریعت نے روکا ہے، منع فرمایا ہے. محترم بزرگوں، اس وقت کفار اور مشرکین جو روز اول ہی سے اسلام کے خلاف اور مسلمانوں کے خلاف جن کی سازشیں روز اول سے جاری ہیں اور رفتہ رفتہ آہستہ آہستہ ان میں اضافہ ہی ہوتا چلا جا رہا ہے، اور یہ شیطان کے اعلی کار ہیں، یہ شیطان کے گویا چیلے ہیں جو اسلام کو پنپنے نہیں دینا چاہتے، مسلمانوں کی ترقی اور ان کا عروج یہ ان کو ایک آنکھ نہیں بھاتا. اور شیطان کا یہ مشن ہے، اس نے اس کو جب اللہ کی بارگاہ سے جب راندہ درگاہ کر دیا گیا اور تو اس نے اللہ سے مہلت مانگی، اللہ سے مہلت چاہی کہ ہم کو قیامت کے دن تک اللہ مہلت دے دے اور تاکہ وہ اللہ کے بندوں کو سیدھی راہ سے ہٹا سکے. لہذا وہ اپنی کوششوں میں لگا ہوا ہے اور ہر وہ طریقہ شیطان اختیار کرتا ہے، اور جو شیطان کے ہتھ کنڈے ہیں، شیطان کے جو چیلے ہیں کفار مشرکین کی شکل میں، وہ گویا اس کے ہتھیار ہیں جو اس کا ساتھ دے رہے ہیں، اس کے کام میں شریک ہو رہے ہیں. اس کی یہ کوشش ہے کہ مسلمانوں کو دین اسلام سے بیزار کر دیا جائے، جو غیر مسلم ہیں ان کے اندر دین اسلام کی اس درجے نفرت بٹھا دی جائے کہ وہ اس کے بارے میں کوئی بات سننے کے لیے، پڑھنے کے لیے تیار نہ ہو. یہ مقاصد ہیں. کفار بہت سے محاذوں پر، بہت سے میدانوں میں مسلمانوں کے خلاف کام کر رہے ہیں اور مختلف جنگیں ہیں، عسکری جنگ ہے جس میں اسلحے سے بھی جنگ کر رہے ہیں، اور جو اس وقت جنگ کا اہم میدان ہے وہ ہے نظریاتی جنگ. نظریاتی طور پر اس مسلمانوں کے عقائد پر، ان کے افکار پر، ان کی دینی ثقافت پر، ان کے مذہبی اقدار پر حملہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور اس میں ایک اہم چیز، ایک اہم ہتھیار ان کا جو غیروں کے غیر اسلامی اور غیر اخلاقی تہوار کی شکل میں ہے، ان کا بھی بڑا دخل ہے. یہ بڑا ہتھیار ہے جس کے ذریعے سے وہ ہماری تہذیب پر، ہمارے عقائد پر، ہمارے افکار پر حملہ آور ہونا چاہتے ہیں، اور بہت حد تک انہوں نے کامیابی حاصل کر لی جس کا جائزہ ہم اپنے معاشرے میں اگر دیکھیں تو لگا سکتے ہیں، اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کس درجہ وہ ہمارے ذہنوں پر حاوی ہو چکے ہیں اور کس درجہ انہوں نے ہم کو ذہنی اعتبار سے مغلوب کر دیا. اللہ تبارک و تعالی نے قرآن پاک میں منع فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء بعضهم اولیاء بعض، کہ یہود و نصارہ کو، کفار و مشرکین کو اپنا دوست نہ بناؤ اور ان سے دلی رتبت نہ رکھو. وَمَن يَتَوَلَّهُم مِّنكُمْ فَإِنَّهُ مِنْهُمْ، اور جو کوئی ان سے دوستی رکھے گا، ان سے دلی طور پر ان سے قریب ہو جائے گا تو وہ انہی میں سے شمار کیا جائے گا. اسی طرح حدیث پاک میں حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے منع فرمایا اور وعید بیان فرمائی کہ من بنا فی بلاد الاعاجم وصنع نیروزهم ومهرجانهم وتشبه بهم وهو حتى يموت وهو كذلك فهو منهم،
اگر کوئی شخص کسی غیر مسلم ملک میں رہتا ہے اپنی بودوباش کسی غیر مسلم ملک میں اختیار کرتا ہے، رہائش اختیار کرتا ہے اور ان کے تہواروں کو مناتا ہے اور ان کے ساتھ مشابہت اختیار کرتا ہے، حتیٰ کہ اس کی موت آ جاتی ہے اسی حالت میں، تو وہ انہی میں سے قیامت کے دن شمار کیا جائے گا۔ یہ بہت سخت وعید ہے، اگر ہم غور کریں اور سوچیں ٹھنڈے دل کے ساتھ تو اس میں بڑی سخت وعید ہے۔ آج ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جو غیروں کے تہوار میں شریک ہوتے ہیں اور دلی طور پر شریک ہونے کی کوشش کر رہے ہیں، باضابطہ انجوائے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ابھی کل دیوالی کی رات تھی اور آپ لوگوں نے بھی دیکھا ہوگا بہت سے محلوں میں، ہمارا بھی جانا ہوا تو بہت سے مسلمان وہ بھی اپنے گھروں کو سجائے ہوئے اور پٹاخے چھوڑ رہے ہیں باضابطہ گلیوں میں۔ یہاں تک کہ ہم نے بعض لوگوں کو دیکھا کہ جو اپنی اسلامی شناخت کے ساتھ کرتے پاجامے کے اندر ٹوپی لگائے ہوئے اور پٹاخہ چھوڑ رہے ہیں۔ یہ ہماری بے غیرتی کی بات ہے، ہماری غیرت کو کیا ہوا؟ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام جو اسلامی عبادتیں ہیں، جو اسلامی احکامات ہیں، ان تک میں حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام غیروں کی مشابہت سے منع فرمایا کرتے تھے۔ ایک حدیث پہلے بھی سنائی جا چکی کہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام جب 10 محرم کے روزہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک سال رکھا تو صحابہ نے عرض کیا کہ اس دن تو یہود بھی روزہ رکھتے ہیں، تو حضور نے کہا کہ آئندہ سال جب 10 محرم کا دن آئے گا تو میں نبی کا بھی روزہ رکھوں گا تاکہ ان کی مخالفت ہو سکے۔ اور ان کی مخالفت کو حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک حدیث میں بیان فرمایا کہ جب تک مسلمان ان کی مخالفت کر کر رہیں گے ان کا غلبہ رہے گا، ان کا دبدبہ رہے گا۔ حدیث میں ہے کہ یہ امت برابر غالب رہے گی جب تک کہ یہ افطار کے وقت افطار میں جلدی کرتے رہیں گے، اس لیے کہ یہود و نصارہ جب روزہ افطار کرتے ہیں تو وقت ہونے کے بعد تاخیر سے افطار کرتے ہیں، اور جب تک مسلمان افطار میں جلدی کرتے رہیں گے، ان کی مخالفت کرتے رہیں گے، تب تک ان کو غلبہ حاصل رہے گا۔ ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فرق ما بین صیامنا وصیام اہل الکتاب اکلۃ السحر، کہ ہمارے اور اہل کتاب کے روزوں کے درمیان فرق یہ کہ وہ سحری نہیں کھاتے، ہم سحری کھاتے ہیں۔ جس جس موقع پر تشبہ کا شائبہ بھی تھا حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کی مخالفت کا حکم دیا کہ ان کے خلاف کام کیا جائے، یہ دین کے غلبے کا ذریعہ ہے۔ آج ہم لوگ اس میں ذرہ برابر تامل نہیں ہوتا، کتنے لوگ موبائل پر اسٹیٹس لگا رہے، مبارکباد دے رہے، اس کا کیا حکم ہے، کیا درجہ ہے، اور اس کو معلوم کرنے کی ضرورت ہے۔ علماء کے پاس جائیں، ان سے پوچھیں کہ جو غیروں کے تہوار ہیں، ان کی جو عیدیں ہیں، ان پر ان کو مبارکباد دینا کیسا ہے، ان کو تحفے دینا کیسا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ اسلام بحیثیت انسان ان کو اہمیت نہیں دیتا، بلکہ اسلام کے اگر احکامات دیکھیں کہ مسلم ریاست میں ان کو کیسے کیسے، ان کو کیا مقام دیا گیا ہے غیروں کو، تو عقل دنگ رہ جائے گی۔ اگر ہم اپنے طور پر سوچتے اور اگر ہم صرف یہ چیزیں دیکھیں کہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کی مخالفت کا حکم دیا، تو یہ اس لیے ہے تاکہ ہم ان کے مذہب کو بہتر نہ سمجھنے لگیں، ایسا نہ ہو کہ آہستہ آہستہ ہم ان کی چیزوں کا اپناتے چلے جائیں اور ان کا مذہب، ان کا دین، ان کی تہذیب ہم کو اچھی لگنے لگے، اس لیے ایسا حکم دیا۔ ورنہ بحیثیت انسان جو مقام اسلامی ریاست میں ایک مسلمان کا ہے، تقریباً بالعموم وہی مقام ایک غیر مسلم کا بھی ہے، ذمی جس کو کہا جاتا ہے۔ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے منع فرمایا کہ کوئی کسی غیر مسلم کو تکلیف پہنچائے اور غیر مسلم کی عزت و آبرو کی حفاظت اور اس کے جان و مال کی حفاظت، یہ اسلامی ریاست کی ذمہ داری،
بلکہ فقہا نے یہاں تک لکھا کہ اگر کوئی شخص کسی ذمی کو، کسی غیر مسلم کو تکلیف دیتا ہے تو اس کو سزا دی جائے گی، اس نے جرم کا کام کیا ہے۔ تو ان کے بہت سے احکامات ہیں جو ان کے اوپر اسلام کی جو نرمی ہے، مہربانی ہے، اس کو بتلاتے ہیں۔ اسی طرح معاشرتی طور پر ان کے ساتھ ہمدردی، یہ اسلامی تعلیمات میں سے، ان کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آنا اسلامی حدود میں رہتے ہوئے، یہ اسلامی تعلیمات میں سے، تو ان کو اختیار کرنا ہے۔ لیکن ایسی چیزوں سے جن میں ان سے تشبہ ہو، ان سے قربت پتہ چلے، اور یہ پتہ چلے کہ ہم ان کے دینی اور مذہبی اور ثقافتی تہذیبی کاموں میں ان کے شریک ہو رہے ہیں، تو ایسی چیزوں سے اپنے آپ کو بچانا یہ بھی اسلامی تعلیمات میں سے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اپنے دین پر استقامت نصیب فرمائے اور ثابت قدمی کے ساتھ دین اسلام پر زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔